السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں سید شاہ محمد قطب عالم قادری القمیسی سجادہ نشین آستانہ حضرت سید شاہ محمد علاؤالدین قادری القمیسی و بانی قادریہ محمودیہ عربی اسکول بنکا پور. ایک ضروری اعلان سماعت کریں، ہر سال کی طرح اس سال بھی خانقاہ قادریہ محمودیہ بنکا پور تعلق سگوں ضلع حاویری کرناٹک میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بروز منگل بعد نماز مغرب بتاریخ 10/9/2024 کو منایا جا رہا ہے. اس جلسے میں علماء اور مشائخ اسادات حاضر رہیں گے. تمام مریدین و عقیدت مندان سے گزارش کرتا ہوں کہ اس جشن میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں اور لنگر میں تشریف فرما کر ثواب دارین حاصل کریں.